अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाली हूँ औरतों की नमाज का मुकम्मल तरीका। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ औरतों की नमाज का सही तरीका। औरतों की नमाज का सही तरीका क्या है, औरतों को किस तरीके से नमाज पढ़नी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको भी सही तरीका नहीं पता है और आपकी भी नमाज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह तक नहीं पहुंच पाती है और आपको लगता है कि आपकी दुआएं कबूल क्यों नहीं हो रही हैं, आपको भी लगता है अगर कि क्या मुझे नमाज पढ़ने का पूरा सवाब मिल रहा होगा या फिर नहीं, तो उसको जानने से पहले मेरी आप लोगों से बस एक छोटी सी गुजारिश है कि आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, अगर आपको भी नमाज का सही तरीका जानना है तो प्लीज़ वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें, वीडियो पूरा फुल वॉच करें। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने अपने शरीर को पूरी तरीके से ढक लेना है। एक बात याद रहे कि आपके दोनों हाथों के पंजों के अलावा, दोनों पैरों के पंजों के अलावा और चेहरे के अलावा नमाज में आपका बॉडी का कोई भी पार्ट खुला नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों, आप अपने बॉडी को किस तरीके से कवर करती हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मेरी बहनें बात का खास ख्याल रखें कि उनके चेहरे, हाथ और पैर के पंजों के अलावा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किसी भी बॉडी के किसी भी पार्ट को खुला रखने की इजाज़त नहीं दी है। यहाँ तक कि अगर आपके बाल भी खुले हैं तो आपकी नमाज मकरूर हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर आपने भी जानना है कि नमाज का सही तरीका क्या है तो इस वीडियो में बने रहिए मेरे साथ वीडियो के एंड तक। तो चलिए हम आपको बताते हैं औरतों की नमाज का सही तरीका। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको मुसल्ले पे कुछ इस तरीके से खड़े हो जाना है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। स्क्रीन पर एक क्लिप आप देख सकते हैं कि किस तरीके से मुसल्ले पर एक बच्ची खड़ी हुई है। तो आप इस क्लिप को देख सकते हैं कि आपने किस तरीके से खड़े होना है और किस तरीके से अपनी पूरी बॉडी को ढकना है। आप देखिए, मैंने इस वीडियो में ये बच्ची नाबालिग नहीं है, ये बच्ची बड़ी है, इसलिए इसके चेहरे को ढका है। बाकी आपको नमाज में अपने चेहरे को नहीं ढकना है। तो दोस्तों, आपने इस तरीके से मुसल्ले पे खड़े हो जाना है और इत्मीनान के साथ आपको नियत बांधनी है। सबसे पहले नियत बांधने से पहले आपको एक तस्बीह पढ़नी होती है, आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस तस्बीह को पढ़ने के बाद आपको नियत बांधनी है। नियत आपको कुछ इस तरीके से बांधनी है कि नियत की मैंने 2 रकात नमाज फ़र्ज, यानी अगर आप सुबह की नमाज पढ़ रहे हैं या शाम की नमाज पढ़ रहे हैं, नियत आपको सेम इसी तरीके से बांधनी है। सिर्फ आपको रकात बदल देनी है कि आप 2 रकात पढ़ रही हैं, 4 रकात पढ़ रही हैं या 3 रकात पढ़ रही हैं, जो भी आप पढ़ रही हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, फ़र्ज नमाज का एग्जाम्पल देकर मैं आपको बता रही हूँ और फजर की नमाज का एग्जाम्पल देकर आपको मैं बता रही हूँ। तो सबसे पहले आपको नियत कुछ इस तरीके से बांधनी है कि नियत की मैंने 2 रकात नमाज फ़र्ज वक्त फजर का वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के रुख मेरा काबे शरीफ की तरफ, अल्लाह अकबर। और एक बात का खास ख्याल रहे कि अल्लाह अकबर कहने के बाद आपको अपने हाथों को कानों तक नहीं ले जाना। हाँ बहनों, आपको अपने हाथों को कानों तक नहीं ले जाना, क्योंकि कानों तक अल्लाह अकबर में हाथ ले जाने का तरीका मर्दों का होता है, औरतों के लिए ये जायज़ नहीं है। और अगर इस तरीके से अपने हाथों को कानों तक ले जाती है तो औरत की नमाज मकरूर हो जाती है। तो आपको अपने दोनों हाथों को सिर्फ कंधे तक ही ले जाना है। एक बात का खास ख्याल रहे कि आपको अपने दोनों हाथों को जब कंधे तक आप ले जाएं तो चादर के अंदर या दुपट्टे के अंदर जिस तरीके से हो आप उसी के अंदर से लेंगी, आपको बाहर नहीं निकालना है। हाँ मेरी बहनों, आपको अपने हाथों को बाहर नहीं निकालना है, आपको चादर के अंदर से ही आपको अपने दोनों हाथों को कंधे तक ले जाना है और उसके बाद आपको अपने दोनों हाथ सीने पर रखकर बांध लेना है। और एक बात का खास ख्याल रहे कि सबसे पहले जब आप अपने हाथ सीने पर रखकर बांधेंगी तो आपका पहले बायां हाथ रखेंगी सीने पर और फिर दाएं हाथ को ऊपर से रखेंगी और फिर बांध करके आपको सना पढ़नी है। सना आपको आती ही होगी। सबसे पहले आपको सना पढ़ लेनी है। सना पढ़ने के बाद आपको सूरह फातिहा पढ़ लेनी है। सूरह फातिहा के बाद आप कोई भी आयत पढ़ ले जो आपको आती हो, छोटी या बड़ी जो आपको आती हो। आप सूरह फातिहा के बाद एक छोटी सी आयत मिला लें और उसके
بعد اللہ اکبر کہنے کے بعد کچھ اطمینان کے ساتھ آپ کو رکوع میں جانا ہے، اور رکوع میں جانے کے بعد آپ نے یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ اس تسبیح کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنی ہے، سبحان رب العظیم، سبحان رب العظیم، سبحان رب العظیم۔ اتنا آپ نے پڑھ کر اور اطمینان کے ساتھ 1 سیکنڈ میں آپ نے کھڑے ہونا ہے، اور پھر یہ تسبیح پڑھنی ہے، سمع اللہ لمن حمدہ وربنا لک الحمد۔ اور اس تسبیح کو پڑھنے کے بعد 1 سیکنڈ کے لیے کھڑے ہونے کے بعد آپ نے پھر سجدے میں جانا ہے، اور سجدے میں آپ کس طریقے سے جائیں گی آپ اس کلپ میں دیکھ سکتے ہیں کہ سجدے میں جاتے وقت سب سے پہلے آپ کو اپنے ہاتھوں کو رکھنا ہے زمین پر، آپ کو اپنے ہاتھوں کے بل بیٹھنا ہے۔ اور ایک بات کا خاص خیال رہے کہ آپ کو اپنے سجدہ کرتے وقت اپنے پیروں کو، کہ آپ کے پیروں کے پنجے کا رخ جو ہے قبلے کی طرف ہونا چاہیے۔ قبلے کی طرف آپ اپنے دائیں پیر کا جو پنجہ نکالیں گے اس میں آپ کا رخ، پیروں کا رخ قبلے کی طرف ہونا چاہیے، اور آپ کو بائیں شان پر بیٹھنا ہے، اور اپنے بائیں شان پر بیٹھ کر ہی آپ نے سجدہ کرنا ہے۔ اور جب آپ پہلے سجدے میں جائیں گی تو آپ کو پڑھنا ہے سبحان رب الاعلیٰ، سبحان رب الاعلیٰ، سبحان رب الاعلیٰ۔ اس تسبیح کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنی ہے، اور 3 مرتبہ اس تسبیح کو پڑھنے کے بعد پھر اللہ اکبر کہہ کر آپ کو بیٹھ جانا ہے۔ پھر آپ بہت ہی اطمینان کے ساتھ 1 سیکنڈ کے بعد پھر دوسرے جو ہے سجدے کے لیے آپ جائیں گی، پھر آپ دوسرا سجدہ ادا کریں گے، اور پھر اسی تسبیح کو 3 مرتبہ پڑھیں گی، سبحان رب الاعلیٰ، سبحان رب الاعلیٰ، سبحان رب الاعلیٰ، اور پھر آپ دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے۔ تو ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ آپ نے ہاتھوں کے بل ہی سجدے میں، جب آپ سجدے کے لیے بیٹھی تھی تو آپ ہاتھوں کے بل ہی جو ہے بیٹھی تھی، تو اب آپ نے انہیں ہاتھوں کا سہارا لے کر آپ کو جو ہے کھڑے ہونا ہے۔ اور ایک چیز کا خاص خیال رکھیں کہ جب بھی آپ سجدہ کریں تو سب سے پہلے آپ کو اپنی ناک زمین پر رکھنی ہے، اور پھر اس کے بعد اپنی پیشانی زمین پر رکھنی ہے، اور پھر آپ نے سجدہ کرنا ہے، اور بہت اطمینان کے ساتھ سجدہ آپ نے کرنا ہے۔ اور آپ کو آگے پیچھے کچھ نہیں دیکھنا کہ آپ سجدہ کر رہے ہیں تو آگے دیکھیں، آپ کی نظر نیچے ہونی چاہیے، بالکل پوری طریقے سے نیچے ہونی چاہیے۔ آپ نے ادھر ادھر نماز میں نہیں دیکھنا، اگر آپ ادھر ادھر دیکھتی ہیں تو آپ کی نماز مکروہ ہو جاتی ہے۔ پھر آپ کو دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جانا ہے، اور پھر اللہ اکبر کہہ کے آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے پھر ایک چھوٹی سی سورت ملا لینی ہے، اور سورت ملانے کے بعد جب آپ پڑھ لیں تو پھر آپ کو اللہ اکبر کہہ کے پھر آپ کو رکوع پہ جانا ہے، پھر وہی 3 تسبیح پڑھنی ہے، آپ کو وہی تسبیح 3 مرتبہ پڑھنی ہے، سبحان رب العظیم، سبحان رب العظیم، سبحان رب العظیم۔ جب آپ اس تسبیح کو دوبارہ پڑھنا ہے تو پھر اللہ اکبر کہنے کے بعد آپ کو پھر سے کھڑے ہو جانا ہے، اور پھر آپ نے اطمینان کے ساتھ پھر سجدے میں جانا ہے۔ جب آپ سجدے میں جائیں گی تو ایک بات کا خاص خیال رہے کہ سجدہ بہت ہی سکون کے ساتھ کیا کریں، بہت ہی احترام کے ساتھ کیا کریں، اور اپنے دونوں ہاتھوں کے پنجوں کے درمیان آپ کا جو سر ہوگا وہ دونوں ہاتھوں کے پنجوں کے درمیان میں ہوگا۔ آپ کی ناک جو ہے بیچوں بیچ ہوگی، آپ کی پیشانی زمین پہ، پہلے آپ ناک رکھیں گی پھر پیشانی رکھیں گی، اس بات کا خاص خیال رکھیں۔ پھر آپ سجدے سے جب اٹھیں گی، جب آپ نے 2 سجدے ادا کر لینے ہیں، اس رکعت میں بھی آپ کو 2 سجدے کرنے ہیں، اور جب آپ کے 2 سجدے مکمل ہو جائیں تو بیٹھ کر کے آپ کو التحیات پڑھنا ہے۔ اور التحیات میں ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ جب آپ التحیات پڑھ رہی ہوں گی اور جب اشہد اللہ آئے گا تو آپ نے اشہد اللہ میں اپنی انگلی کو اٹھا دینا ہے، شہادت کی انگلی کو اٹھا دینا ہے، اور جب الہ بولیں گی تو الہ میں آپ کی انگلی گرا دینی ہے، آپ کو ترنت انگلی گرا دے۔ سب سے پہلے آپ کو اشہد اللہ جب پڑھیں گی تو آپ اپنی شہادت کی انگلی کو اٹھا دیتی ہیں، اور اٹھانے کے بعد جب الہ بولیں گی تو آپ کو اپنی انگلی کو نیچے گرا دینا ہے۔ پھر آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور جب آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے سلام پھیرنی ہے۔ سلام پھیرنے کے وقت آپ اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ آپ اپنی نگاہ دور تک نہیں پھینکیں گی، حالانکہ آپ اگر دور تک پھینکیں گی تو آپ کی نظریں ادھر ادھر کو جاتی ہیں اور آپ کی نماز مقروض ہو جاتی۔ تو آپ کو اپنی نگاہ اپنے کندھے پر رکھنے، کیونکہ آپ کو جو سلام کرنا ہے کندھے پر بیٹھے ہوئے جو فرشتے ہیں ان سے سلام کرنا ہے، اس لیے آپ کی نگاہ آپ کے کندھے پر ہونی چاہیے، نہ کہ ادھر ادھر ہونی چاہیے۔ آپ کو دور تک نگاہ نہیں پھینکنی ہے، آپ کو صرف کندھے تک نگاہ رکھنی ہے۔ اس کے بعد پھر دوسری طرف
آپ نگاہ سلام پھیرتی ہیں اور سلام پھیرنے کے بعد آپ جو ہے دعا پڑھتی ہیں. دعا پڑھنے کے بعد آپ کی دعا پڑھنے میں بھی آپ کی جو نظریں ہونی چاہیے وہ آپ کی ہاتھ کی ہتھیلیوں میں ہونا چاہیے. تو دوستو آپ نے دیکھا یہ تھا نماز کا پورا مکمل طریقہ. دعا پڑھنے کے بعد دعا میں بھی ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ جب بھی آپ دعا پڑھیں تو اول آخر درود شریف پڑھ لیا کریں. درود شریف کی برکت سے آپ کی دعا اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پیش ہو جاتی ہے اور اللہ رب العزت آپ کی جو ہے دعا کو فوراً قبول کر لیتا ہے. اتنی فضیلت ہوتی ہے. اگر آپ کی نماز صحیح طریقے سے مکمل ہوتی ہے اور دعا میں آپ اول آخر درود پاک پڑھ لیتے ہیں تو آپ کی دعا فوراً قبول ہو جاتی ہے. اگر آپ اس طریقے سے نماز پڑھیں گی تو آپ کی نماز غلط نہیں ہوگی اور دھیرے دھیرے آپ کی نماز سدھرنے لگے گی. تو میری بہنوں آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں. اپنی بچیوں کو بھی نماز سکھائیں تاکہ آپ کی بچیوں کی بھی نماز صحیح ہونے لگے. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو نماز کا طریقہ بے حد پسند آیا ہوگا. آپ کو یہ ویڈیو بے حد پسند آیا ہوگا. یہ جانکاری اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں اپنے عزیزوں اپنی بہنوں اپنی بیویوں اپنی ماں کو بھی شیئر کریں. بتائیں ان کو نماز کا صحیح طریقہ کیا ہے تاکہ ان کی نماز صحیح طریقے سے ادا ہو سکے. تو دوستو ایسے ہی ایک دلچسپ میں آپ کو ملتی ہوں ایسے ہی دلچسپ ویڈیو کے ساتھ. تو آپ لوگ تب تک کے لیے آپ لوگوں سے میرا سلام ہے اور امید ہے کہ آپ سب اچھے رہیں گے اور اپنے دیش کے لیے اپنے وطن کے لیے خیرت کی دعا کریں. اللہ سے اپنے لیے دوسروں کے لیے اور تمام مسلمان بھائیوں کے لیے بہنوں کے لیے ان کے دیش کی امن و شانتی کے لیے دعا کریں گے. تو ملتے ہیں ہم آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.